اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ویورز، ویلکم ٹو مائی چینل حبیب فارمیسی۔ حبیب فارمیسی میں پھر سے میں فرینک کو ویلکم، خوش آمدید۔ اللہ تعالیٰ ہمارے تمام فرینڈس کو صحت دے، تندرستی دے اور آنے والی بڑی سے بڑی بیماری اور آفت سے نجات دے، آمین سمامین۔ آج جو میں اپنے فرینڈس کے لیے لے کر آیا ہوں، بہت بہترین، بہت افیکٹو، بہت آرام دہ، ریلیف دہ فوریکس ڈی۔ جو لوگ پریشان ہیں، جتنے میرے فرینڈس پریشان ہیں پرانی سے پرانی کھانسی کے لیے، لیکن اس سے پہلے ہمارے تمام فرینڈس چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں، بیل آئیکن بٹن کو پریس کریں تاکہ آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو ملتا رہے۔ اور ہمارے تمام وہ فرینڈس، ان سے بھی یہ ریکویسٹ ہے کہ ہماری ویڈیو کو شروع سے لے کے اینڈ تک ضرور دیکھا کریں، تاکہ ہمارا مقصد ہے آپ کو میڈیسن کے بارے میں بتانا، اس کے سائڈ افیکٹ کے بارے میں بتانا، اس کے فائدے نقصانات کے بارے میں بتانا۔ ہمارے تمام فرینڈس یہ بھی کہنا ہے، جو بولتے ہیں ریٹس کے بارے میں، ہمارے تمام فرینڈس کا کہنا ہے ریٹس کے بارے میں ہم انفارمیشن نہیں دیتے، ہمارا کام ہے میڈیسن کے بارے میں انفارمیشن دینا، کس مقصد کے لیے، کس کمپنی کی ہے، کس کام آنے والی ہے۔ تو ہمارے فرینڈس کا یہ بھی کہنا ہے کہ پلیز جب بھی آپ نے میڈیسن کا استعمال کرنا ہے تو ڈاکٹر سے کنسلٹ کرنا ہے، ڈاکٹر ریکمینڈ کرتے ہیں تو میڈیسن کا استعمال کریں۔ کوریکس جی بہت زبردار، فائزر کمپنی کا بہت افیکٹو ہے، 120 ml ہے، کف سیرپ ہے۔ جیسے کہ ہمارے وہ فرینڈس جو پریشان ہیں پرانی سے پرانی اولڈ کھانسی، جیسے کف، بہت بلغمی کھانسی، اور بہت زیادہ پریشان ہیں کہ سینے کا جکڑ جانا اور ریشے کا نہ آنا اور بلغمی کھانسی کا ہونا، اس کے لیے بہت افیکٹو ہے، بہت فائدہ مند ہے۔ لیکن ہمارے تمام فرینڈس سے یہ بھی کہنا ہے، کوئی بھی میڈیسن آپ جب بھی استعمال کرتے ہیں تو 3 سے 7 ڈیز استعمال کریں، اگر آرام نہ آ رہا ہوں تو دوبارہ اپنے قریبی ڈاکٹر سے کنسلٹ کریں، ڈاکٹر سے رجوع کریں، ڈاکٹر ریکمینڈ کرتے ہیں تو میڈیسن کا استعمال کریں۔ آج جو میرے فرینڈس کو یہ بھی بتانا ہے کہ یہ بہت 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 فائدہ مند ہے، اس کے کوئی سائڈ افیکٹ نہیں ہے، لیکن میں یہ بھی بتانا چاہیں گے اپنے فرینڈس کو، اس میں بہت زیادہ نیند اور غنودگی ہوتی ہے۔ جب بھی آپ نے اس کا استعمال کرنا ہے تو کسی بھی قسم کا کام نہیں کرنا، جیسے کہ کچن کا یا ڈرائیونگ یا اور بھی بہت سارے کام ہوتے ہیں گھریلو، یا بازار جانا، کسی بھی، تو آپ نے کبھی بھی اس کے پینے کے بعد کبھی بھی آپ نے چلنے پھرنے کا کام نہیں کرنا، جس سے آپ کو بڑا نقصان بھی ہو سکتا ہے۔ اس میں ہوتی ہے بہت زیادہ نیند، بہت زیادہ غنودگی، اس کے لیے بہت فائدہ مند ہے، بہت افیکٹو ہے۔ جو پریشان ہیں کھانسی کے میں مبتلا ہیں، ریشے میں مبتلا ہیں، اس کے لیے بہت افیکٹو ہے۔ اس کے فرینڈس کو بتانا چاہیں گے، اس کی ڈوزز بڑوں کو چائے کے 1 چمچ سے 2 چمچ کے برابر، اور 6 سے 12، یعنی کہ بچوں کو اگر دینا ہے تو چائے کا آدھا چمچ، یعنی کہ بڑا جو چمچ ہوتا ہے اس کا آدھا چمچ، اور بڑے کو دینا ہے آپ نے ایک چائے کا چمچ کے برابر 3 دن میں 3 مرتبہ۔ لیکن آپ نے جب بھی یہ یوز کرنا ہے، اس کے ساتھ آپ نے نیم گرم پانی کا استعمال بھی کرنا ہے، اوپر اس کے اوپر پی لینا ہے تھوڑا بہت، تاکہ آپ کے اندر بلغم سے ریلیف دے آپ کو۔ ہمارے فرینڈ سے یہ بھی کہنا ہے، تمام میڈیکل پر اویلیبل ہے، اس کے کوئی سائڈ افیکٹ نہیں ہے، بہت فائزر مند ہے، فائزر کمپنی کا ہے۔ ہمیں اپنی دعاؤں میں رکھیے گا یاد، نیکسٹ ویڈیو میں پھر حاضر ہوں گے۔ ٹیک کیئر، اللہ حافظ، بائے بائے، سی یو۔